تعلیم واری صوبائی وزیر سردار شاہ جے تک پتھورو جے یوسی طالب المولا کالونی جے گوٹھ دلاور منگرو جو پرائمری اسکول بنیادی سہولتن کھا وانجل ہے جن کرے بارن کے تعلیم متاثر تھی رہی ہے رپورٹ کر رہا ہے غلام قادر آریس ایک پاسے سندھ حکومت طرفان تعلیم جی بہتری لائے کروڑوں روپیہ خرچ کرن جوں دعواں کیوں پی ونجن تے بے پاسے صوبائی وزیر تعلیم سید سردار علی شاہ جے حلقے پتھورے جے یوسی طالب المولا جے گوٹھ دلاور منگرو جو پرائمری اسکول جے کو کیترن بنیادی سہولتن کا محروم بنل ہے ان حوالے سے شاگردن گوٹھان آواز ٹی وی نیوز سے گالندے ہی آواز سائیں سردار شاہ تھی مت اعلیٰ عوان تھی پہنچایا وجے تو ان اسکول کی بلڈنگ کی حالت کیڑی ہے ان معصوم بارن کی پوزیشن چھا ہے کتنے وی تعلیم پڑھائے رہا ہے یا تو ان استادن کی مہربانی ہے جو ویٹھا ان حالت میں نہ تو اساں جڑو ہو ٹھیک تھی وجہ پر آؤں بھی ریٹائر استاد ہوں سر پاں ب کلاک ان اسکول کے ڈی باقی پڑھان لا کچھ سائیں بھی نظر ثانی کرے تو اسکول دلاور منگریوں میں جو کا بھی سہولت کون ہے بار اصا ہٹ ویٹا تھا بلڈنگ کریل ہے پانی کی سہولت کا بھی کون نہ پانی پینے جو ہے نہ بارن کی گیم جو کو پروگرام ہے سجو سسٹم بنجر تھے پہ نہ باتھ روم ہے نہ کچھ وغیرہ نہ چو دیواری ہے اسکول اصا کئی ٹھارا ڈنی وجے اصاج بار اتنے تمام ڈکھے نمونے سے پڑھن تھے نیاڑیوں ہیں چھوکرا ہیں بس سو کے بار لگ بھگ ہیں سردار شاہ اتنا بکھن تھے مٹے تو اگیاں واڑو آئس مال جو تقریباً اساں جی نظر کرے ڈسے ایکڑے چکر کدے لوڑو ہانی کون ڈٹھو آئس تو چائے بار ہے اسکول ہے بغل ہے تعلیم جو وزیر ہے اسیں ان کے عرض کروں تھا اساں کے اسکول دلاور منگریو واری سٹھے نمونے سے ٹھارائی ڈنی وے آیا اسیں اپیل کروں تھا سردار شاہ کے تا اساں اسان جی اسکول میں باشلوم اساں کے حال چے دے ونے اساں ویان لایا اساں وٹ بیچو کو نے اساں جی اسکول جی جام تمام بری حالت آیا اندر ویوں تھا متا کے رہی سنگتی حال مانو کے نقصان پہنچائیں جی بین اسکول میں آئے ان جو حق اساں کے دیو ونے ہیٹ وٹائندے ہیں اساں جی بلڈنگ جے کا تا کریل ہے بارن کے اندر اسیں چھڑے کوندا سوں چھائے تے اندر سجی بلڈنگ جی چھت جے کا وا کری وی ہے اساں مہربانی کرے اساں سردار شاہ کے اساں جی سندھ گورنمنٹ کے اپیل ہے تا اساں کے بلڈنگ دنی ونے اساں کے ہر وہ فرنیچر دنو ونے جے تے اساں جا بار تعلیم حاصل کرے سنگن اپیل کندا سیں تے ای بارڑا وچارا ہیٹ وٹائن تھا تے گرم میں اسیں اپیل کندا سیں تا فرنیچر دنو ونے ہمارا دنی ونے پانی پین جو سہولت کونے ننجو چوان ہوتا اساں جے گوٹھ جو پرائمری اسکول جن جی عمارت زبون ہار بنل ہے اساں جا معصوم باڑا آسمان ہیٹ پٹ تے وے تعلیم پلائی رہیا ہیں اساں وزیر تعلیم سید سردار علی شاہ کا مطالبہ کیوں تھا تا جلد کا جلد ان معاملے جو نوٹس وٹھی اساں جے معصوم باڑن جو مستقبل تباہ تھن کا بچایا وے کیمرامین اسد علی سمرو سان گڈ غلام قادر آری سر آواز ٹی وی نیوز پتھورو